آئیے آج اللہ کا پتہ معلوم کرتے ہیں. یہ بات نشین کر لیں, پتہ اس کا ہوتا ہے جو صرف ایک جگہ موجود ہو, اس کا ایڈریس ہوتا ہے, اور جو ہر جگہ موجود ہو اس کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. آپ میری بات کو سمجھ گئے؟ جو ایک جگہ رہتا ہے اور باقی مقامات پر نہیں ہے, تو اس کے گھر کا ایک ایڈریس ہوتا ہے, وہ زمین ہو یا آسمان ہو یا پوری کائنات ہو, جس کا ٹھکانہ ایک جگہ ہے اس کا پتہ بھی ہوگا. اور جو ہر جگہ ہے اور زمین و آسمان کی ساری کائنات اس کے احاطے میں ہے, اس کا پتہ جس طرح کا ہم جاننا چاہتے ہیں وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. اس کا ایک مخصوص ایڈریس نہیں ہوتا, کیونکہ وہ ہماری دنیا میں ہر جگہ ہے اور ان دنیاؤں کو بھی محیط ہے جو ہم نہیں جانتے. اس کی مثال اس طرح ہے, آپ بیٹھے ہیں, آپ دیکھیے آپ کے دائیں بائیں اوپر نیچے ہر طرف ہوا ہے. ہوا ہماری دنیا میں ہر جگہ موجود ہے. اگر آپ چاہیں کہ اس کا کوئی پتہ معلوم ہو کہ ہوا کہاں رہتی ہے, تو جواب ہوگا کہ پتہ نہیں ہے, کیونکہ وہ ہر جگہ موجود ہے اور اسی سے آپ کی زندگی ہے. تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا زندہ رہنا پتہ دیتا ہے کہ ہوا ہے, اس میں آکسیجن ہے, اس نے آپ کو زندہ رکھا ہوا. روشنی ہے جن کو آپ ہر طرف دیکھتے ہیں, اور دنیا کے وہ حصے ہیں جہاں دن ہے, آپ کے ہاں پاکستان میں رات ہے, آپ یہ دوسری روشنی دیکھ رہے ہیں, وہاں سورج کی روشنی ہے, پھر ادھر رات ہو جائے گی, آپ کے ہاں دن ہوگا. تو سورج کی روشنی ہم وقت ہر جگہ موجود رہتی ہے. تو اگر آپ چاہیں کہ روشنی کا کوئی پتہ ہو اسپیسیفک کہ کہاں ہے, تو جواب ہوگا کہ نہیں, وہ ہر جگہ ہے. جو چیز اور جو حقیقت ہر جگہ ہوتی ہے, اس کا کوئی ایک نشان اور ایک پتہ نہیں ہوتا. جیسے آپ کے جسم میں روح ہے, اس روح سے آپ زندہ ہیں, تو آپ اس کا ایک پتہ نہیں بنا سکتے. اب روح کو تو کوئی شاید مانتا ہوگا, کوئی نہیں مانتا ہوگا. چلو ہم روح کو نہیں لیتے, خون ہے, سر سے پاؤں تک سارے جسم میں خون گردش کرتا ہے, تو اس کا ایک پتہ نہیں ہے. کیوں؟ وہ سارے جسم میں رواں دواں ہے, حتیٰ کہ آپ کے سیلز ہیں, اربوں کی تعداد میں سیلز ہیں آپ کے خون میں بھی اور آپ کی باڈی میں, تو آپ کے خون میں گردش کرتے ہیں. تو کہیں کہ ان کا کوئی ایک پتہ نہیں, وہ پورے خون میں, پورے جسم میں, ہر جگہ گردش کرتے ہیں. اب قرآن مجید نے یہی بات سمجھائی ہے, ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ ان اللہ واسع علیم. جتنی گفتگو میں نے اب تک کی ہے اس کے سارے حصے آپ کو اس ایک آیت کریمہ میں ملیں گے. یہ سورہ البقرہ آیت نمبر 115 ہے. فرمایا مشرق اور مغرب, یعنی یہ جو آپ کی جہتیں ہیں اور سمتیں ہیں, یہ ساری اللہ کی ہیں, یعنی اللہ ان کا خالق ہے. فأینما تولوا فثم وجه اللہ, تم جدھر بھی رخ کرو ادھر ہی اللہ کی توجہ پاؤ, یعنی اللہ کی موجودگی جس سمت دیکھو وہیں پاؤ گے, وہ کسی ایک سمت میں مخصوص مقید نہیں ہے. ہر سمت دیکھو گے, ہر سمت پاؤ گے. کیوں؟ ان اللہ واسع, وہ بڑی وسعت والا ہے. وہ ساری کائناتیں, یہ ایک کائنات نہیں, بڑی کائناتیں, ساری کائنات اس کے احاطے میں ہے. اس کی وسعتوں کے مقابلے میں ہم تو اس زمین پر ایک چھوٹا سا وجود ہے, ایک شخص, ایک وجود ہے. یاد رکھ لیں, یہ زمین اس پورے سولر سسٹم کی جو سورج کے ارد گرد چلتا ہے, اس کے اندر کئی زمین کی طرح کے پلینٹس ہیں اس ایک سولر سسٹم کے اندر, وہ بھی گھوم رہے ہیں, زمین بھی گھوم رہی ہے, سورج بھی گھوم رہا ہے, پھر پورا سولر سسٹم وہ بھی گھوم رہا ہے, اور یہ سارا نظام شمسی پھر ایک کہکشاں میں ہے.
जो कभी रात को आप देखें क्लियर हो तो आपको एक रोशनी के बादल के धब्बे की तरह नज़र आती है, मिल्की वे, वो हमारी लोकल कहकशां है। तो ये सारा सोलर सिस्टम उस कहकशां का हिस्सा है, और इस तरह के खरबों सितारे, खरबों उस कहकशां के अंदर हैं, खरबों सितारे। जमीन भी घूम रही है, सूरज भी घूम रहा है, फिर पूरा सोलर सिस्टम भी घूम रहा है उस कहकशां में, फिर ये कहकशां भी घूम रही है सारी कायनात में। और ये जो कहकशां हैं, इस जैसी फिर खरबों कहकशाएं कायनात में हैं जो अब तक इंसान को मालूम हो सकी, वो भी चल रही हैं, घूम रही हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं इन्नल्लाह वासिउन, ये सारी खरबों कहकशाओं पर मबनी कायनात ये छोटी सी चीज है, अल्लाह इनसे भी वसी है, इनसे भी वसी है। क्योंकि उसने जो जिक्र किया अन्नल्लाह सखर लकुम मा फिस समावात व मा फिल अर्द, जितनी बालाई कायनातें, और जमीन का जिक्र तो इसलिए करता है कि हम जमीन में रहते हैं, हमारे साथ रेलिवेंट फरमाता है उसको, मगर सारी समावी कायनातें अल्लाह पाक ने फरमाया वो उनसे कहीं ज्यादा वसी है, और उसने उनको अपने अम्र से मुसख़र और खुदकार निज़ाम का पाबंद बनाया हुआ है। तो ये कायनात इस काबिल नहीं कि ये अल्लाह का पता बताए। हाँ, इस कायनात की निशानियाँ ऐसी हैं कि अगर एक एक निशानी में गौर करोगे हर वजूद अल्लाह का पता बताएगा। सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।